700 صحابہ ان میں سے 40 صحابہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کے خلاف ایک قدم اٹھایا، یہ جبل جمعات سے نیچے اتر گئے باوجود منع کرنے کے. اللہ کی شان 5% صحابہ کے اللہ کے رسول کے ایک چوکی پر، جو چوکی بنائی تھی جو ہے جبل جمعات کی، اس چوکی پر نافرمانی کرنے کی وجہ سے پورے میدان کے تمام صحابہ پر آج کھا رہا. 5% کے نافرمانی کی وجہ سے 100% صحابہ پر کھا لگا. اس نے کر کر حملہ کیا. یہ سارا واقعہ آپ کے سامنے ہے. اگر کام کرنے والے کام کرنے